الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم کیا یہ لوگ قرآن میں غور نہیں کرتے یا ان کے دلوں پر قفل پڑے ہوئے ہیں الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون صدق الله العظيم ناظرين السلام عليكم سورہ یوسف کے لیے تمہیدی کلمات میں کل عرض کر چکا ہوں آج اس کی پہلی آیت میں نے تلاوت کی ہے الف لام را یہ تو کوڈ ورڈز ہیں تلک آیات الکتاب المبین یہ اس کتاب کی آیات ہیں جو اپنا مدعا صاف صاف بیان کرتی ہے ہم نے اسے نازل کیا ہے قرآن بنا کر عربی زبان میں تاکہ تم اس کو اچھی طرح سمجھ سکو لعلکم تعقلون ہم نے کتاب مبین بنایا ہے مبین جو اپنا مدعا کھول کھول کے خود بیان کرے سیلف ایکسپلینیٹری ہو اور پھر اس کو عربی زبان میں نازل کیا ہے عربوں میں نازل ہوئی تاکہ اور دنیا کی ریچسٹ لینگویج فار آل ٹائمز ٹو کم تاکہ لعلکم تعقلون تم عقل سے کام لو اس کتاب کو سمجھ کے پڑھو اور ہدایت پا جاؤ ناظرین یہاں سے یہ معلوم ہوا کہ جو لوگ بار بار کی یہ رٹ لگا رہے ہیں کہ اس کتاب کو بغیر سمجھے پڑھ لینا چاہیے اور اتنا ہی کافی ہے وہ ایک شدید غلط بات کی طرف لوگوں کو دعوت دے رہے ہیں قرآن مجید بار بار تعقل تدبر اور فہم کی دعوت دے رہا ہے اور خاص طور پہ اس کتاب کو پڑھنے کے لیے اس کو بصائر اور بصیرت کی روشنی قرار دے رہا ہے تو بغیر سمجھے اس کو پڑھنے پہ مطمئن ہو جانا یہ ایک شیطان کی چال ہے جیسا کہ آگے چل کے اس کا ہم جائزہ لیں گے سورہ یوسف میں جیسا کہ آپ قصہ پڑھتے ہیں ایک اہم بات ہمارے سامنے آتی ہے اور وہ یہ ہے کہ برادران یوسف نے یوسف کے ساتھ زیادتی کی اس کے کرتے پہ جھوٹ موٹ کا خون لگا کے آگئے اور اپنے باپ سے بھی دھوکہ کیا اور ایک اتنا بڑا جرم کیا قرآن سے یوں معلوم ہوتا ہے کہ اگر بیٹے اتنی بڑی غلطی کر لیں تو باپ کے لیے ضروری نہیں ہے کہ ان کے ساتھ مقاطعہ کر لے یا انہیں گھر سے نکال لے باپ تک یہ بات تو واضح ہو گئی تھی کہ اس کے بیٹوں نے یوسف کے ساتھ زیادتی کی ہے لیکن باپ نے صبر کیا فَصَبْرٌ جَمِيلٌ یہ کہہ کے اس شخص نے صبر کیا ایک سبق اس سے یہ ملا کہ والدین کے لیے ضروری ہے کہ اولاد کی اصلاح کی کوشش کرتے رہیں اور اس معاملے میں جلد بازی نہ کریں ان سے مقاطعہ نہ کریں انہیں گھر سے نکال پھینکنے کی کوشش نہ کریں اس پورے قصے میں اور اس پوری صورت میں حضرت یوسف علیہ السلام کا جو خطبہ ہے جیل کے اندر وہ ایک ابری ہوئی چیز ہے سیدنا یوسف علیہ السلام کو جیل میں جانا پڑا اپنی پاک دامنی کی پاداش میں معلوم ہوا کہ یوں بھی ہوتا ہے
لوگوں کو اپنی نیکی، تقوی اور پاک دامنی کی قیمت بھی دینی پڑتی ہے، سیدنا یوسف کے دینا پڑی۔ تو جیل میں ہے اور جیل میں دین کی تبلیغ کر رہے ہیں، ساتھی جو ہیں زندہ کے ساتھی وہ ارد گرد آ بیٹھتے ہیں، کوئی اپنے خواب کی تعبیر پوچھتا ہے، کوئی مسئلہ پوچھتا ہے، تو ان سے یوں مخاطب ہوتے ہیں کہ واقعہ یہ ہے کہ میں نے ان لوگوں کا طریقہ چھوڑ کر جو اللہ پر ایمان نہیں لاتے اور آخرت کا انکار کرتے ہیں، اپنے بزرگوں ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کا طریقہ اختیار کیا ہے۔ ہمارا یہ کام نہیں ہے کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائیں، در حقیقت یہ اللہ کا فضل ہے ہم پر اور تمام انسانوں پر کہ اس نے اپنے سوا کسی کا بندہ ہمیں نہیں بنایا، مگر اکثر لوگ شکر نہیں کرتے۔ اے زندہ کے ساتھیو، تم خود ہی سوچو کہ بہت سے متفرق رب بہتر ہیں یا وہ ایک اللہ جو سب پر غالب ہے، اس کو چھوڑ کر تم جن کی بندگی کر رہے ہو، وہ اس کے سوا کچھ نہیں ہے کہ بس چند نام ہیں جو تم نے اور تمہارے آبا و اجداد نے رکھ لیے ہیں، اللہ نے ان کے لیے کوئی سند نازل نہیں کی۔ فرمانروائی کا اقتدار اللہ کے سوا کسی کے لیے نہیں ہے، اس کا حکم ہے کہ خود اس کے سوا تم کسی کی بندگی نہ کرو، یہی ٹھیٹھ سیدھا طریق زندگی ہے، مگر اکثر لوگ جانتے نہیں ہیں۔ یہ سیدنا یوسف کا خطبہ ہے، اور اس کے بعد آگے چل کے جب سیدنا یوسف علیہ السلام کی پوزیشن واضح ہو جاتی ہے، ان کی عفت اور پاک دامنی کا سکہ سب کے دلوں میں بیٹھ جاتا ہے، تو اپنی تواضع میں اتنا خوبصورت جملہ کہتے ہیں، ما ابرئ نفسی، میں اپنے نفس کی براءت نہیں کرتا، میں اپنے نفس کو پاک نہیں ٹھہراتا ہوں، ان النفس لامارۃ بالسوء، یہ نفس جو ہے یہ تو مستقل برائی پہ ابھارنے والا ہے، میں اپنے نفس کی براءت نہیں کرتا، میں اپنے نفس کو پاک نہیں ٹھہراتا ہوں، ان النفس لامارۃ بالسوء، یہ نفس جو ہے یہ تو مستقل برائی پہ ابھارنے والا ہے، برائی کا حکم دینے والا ہے، الا ما رحم ربی، ہاں یہ کہ میرا پروردگار خاص رحم کر دے اور انسان برائی سے بچ جائے۔ اب دیکھیے اتنا بڑا پیغمبر ایک بات کہہ رہا ہے۔ ناظرین، یہاں پہ میں یہ بھی عرض کر دوں کہ قرآن مجید میں نفس کا لفظ تین موقعوں پہ آیا ہے اور تین معنوں میں آیا ہے۔ ایک تو یہاں ان نفس الامارۃ بالسوء، نفس امارہ کے معنی، وہ نفس جو کہ برائی پہ ابھارتا ہے۔ شاہ ولی اللہ دہلوی اس کو بہیمیت کا نام دیتے ہیں کہ انسان کے اندر نفس امارہ ہے، جس میں بہیمیت اور حیوانیت ہے، اس میں جانوروں کی چوپایوں کی صفات ہیں۔ انسان کے اندر ایک اور نفس بھی ہے، لا اقسم بالنفس اللوامہ، میں اس نفس کی قسم کھاتا ہوں جو مستقل ملامت کرتا رہتا ہے، اندر یہ ایک ملامت کرنے والا، ٹوکنے والا، یہ ایک آڈیٹر، یہ ایک محتسب، ایک قاضی، پولیس مین اندر ہی بیٹھا ہوا ہے، اس کو ہم ضمیر کہتے ہیں، یہ امر ربی اور روح کا مظہر ہے۔ شاہ ولی اللہ دہلوی رحمت اللہ علیہ اس کے لیے ملکیت کا نام دیتے ہیں کہ یہ فرشتوں کی صفات رکھتا ہے۔ تو انسان میں بنیادی طور پہ دو نفس ہو گئے، نفس امارہ، نفس لوامہ، بہیمیت اور ملکیت۔ بہیمیت کیا ہے؟ چوپایوں کی صفات، جانوروں کی، انسان جی چاہے کہ انسان زیادہ کھائے، زیادہ پیئے، زیادہ سوئے، سوئے، زیادہ لذت اٹھائے، دوسروں کا حق مارے، کھاتا چلا جائے، کسی اور کی پرواہ نہ کرے۔ ملکیت یہ ہے، فرشتے کی صفات کیا ہے؟ نہ کھاتا ہے، نہ پیتا ہے، نہ سوتا ہے،
ناغافل ہوتا ہے، ہر وقت اللہ کا ذکر کرتا رہتا ہے، اپنی کوئی غرض نہیں، دوسروں کی خدمت کرتا چلا جاتا ہے. یہ دونوں صفتیں، دونوں ملک انسان کے اندر موجود ہیں اور ان کی مسلسل کشمکش اور لڑائی رہتی ہے، اندر مستقل ایک دنگل جاری رہتا ہے. اس دنگل کے نتیجے میں یا تو نفس امارہ مستقل طور پہ غالب آ جائے گا تو انسان نرا حیوان کا حیوان بن جائے، دوزخ کا ایندھن بن جائے، یا ایسا ہوگا کہ نفس امارہ کو یہ نفس لوامہ رام کر لے گا اور نفس امارہ سے کہے گا، میاں تم اپنے جو حقوق ہیں وہ میں تمہیں دیتا ہوں، تمہیں جزا بھی دیتا ہوں، تمہیں آرام بھی دیتا ہوں، تمہیں لذت بھی دیتا ہوں، لیکن دیکھو تھوڑا سا اس کو چینلائز کر لو، ہمارے ساتھ ساتھ چلو. یوں ضمیر جو ہے، روحانی تقاضا، فرشتوں کا تقاضا، وہ اس کو حیوان کو رام کر لیتا ہے اور ان دونوں میں ایک صلح ہو جاتی ہے، معاہدہ ہو جاتا ہے اور پھر اطمینان کی کیفیت ہو جاتی ہے. اطمینان سے منزل کی طرف رخ کرتے ہیں اور منزل اللہ کی ذات ہے. جب یہ صورت بپا ہو جاتی ہے تو اس کو نفس مطمئنہ کہتے ہیں. یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ، اے اطمینان حاصل کر لینے والی نفس اپنے پروردگار کی طرف لوٹا، راضیتن اس حالت میں کہ تو اپنے پروردگار سے راضی ہے، مرضیہ کہ تیرا پروردگار تجھ سے راضی ہے. فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی، میری بندوں میں داخل ہو جا، میری جنت میں داخل ہو جا. تو یہ نفس کی تین کیفیات ہیں. اس میں یہ روزے کے ذریعے سے کوشش یہ کی جاتی ہے کہ بہیمیت کا تقاضے، بہیمیت کا زور ٹوٹے اور ملکیت کا زور ابھرے، اور یوں اندر بیٹھا ہوا جو گھوڑا ہے، چوپایا ہے، وہ بے شک قوی ہو لیکن وہ سواری کا کام دے، اس کو سدھا دیا جائے، اس کو لگام ڈال دی جائے تاکہ انسان کی روح، اس کا ضمیر اس پہ سواری کرے اور اطمینان سے نفس مطمئنہ بن کے منزل کی طرف روانہ ہو. آگے چل کے ایک اور بات بھی قابل توجہ ہے حضرت یوسف علیہ السلام کے قصے میں، اور وہ یہ ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام روتے روتے نابینا ہو گئے اپنے بیٹے کے فراق میں. تو مصر میں بیٹھے بیٹھے حضرت یوسف نے کہا کہ دیکھو یہ میرا کرتا ہے، پیراہن ہے، یہ جاؤ میرے والد پہ ڈال دو، بینا ہو جائیں گے، آنکھیں ٹھیک ہو جائیں گی. ادھر مصر سے یہ روانہ ہوئے کنعان کی طرف، سینکڑوں میل کا فاصلہ ہے، اور ادھر سیدنا یعقوب علیہ السلام یوں کہتے ہیں کہ انی لآجدو ریح یوسف لولا ان تفندو، یار تم کہو گے کہ بوڑھا بہک گیا لیکن آج مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے. اب وہ ابھی تو کرتا چلا ہی تھا کہ نہیں خوشبو آنے لگ گئی. میں ایک بات آپ سے پوچھتا ہوں، ذرا سوچئے گا تنہائی میں، یہی یوسف علیہ السلام جب ان کی پٹائی ہوئی، بھائی انہیں پٹائی کی، ان کو کنویں میں ڈال دیا، تین دن تک اسی کنعان میں کنویں میں پڑے رہے، والد روتے رہے، اس دن تو خوشبو نہیں آئی، اس دن تو پتہ بھی نہیں چلا کہ میرا بیٹا کہاں گیا. اور آج جبکہ کرتا سینکڑوں میلوں کے فاصلے پہ ہے اور بیٹا سینکڑوں میلوں کے فاصلے پہ بیٹھا ہوا تو آج خوشبو آ رہی ہے، یہ کیا ماجرا ہے؟ جناب صرف اتنا سا ماجرا ہے کہ اللہ تعالیٰ جب چاہتے ہیں، جس کو چاہتے ہیں، جتنا علم عطا فرما دیتے ہیں. کنعان میں اسی بستی میں کنویں میں پڑے رہے تو بیٹے کا، یوسف کا پتہ نہیں چلا کہ کہاں ہے، نہ خوشبو آئی، صرف آنسو آئے اور اندھے ہو گئے. اور اب جبکہ سینکڑوں میل سے کرتا چلا ہے تو اللہ تعالیٰ نے علم دے دیا ہے، خوشبو آ رہی ہے. تو انسان کو علم اتنا ہی ہے جتنا اللہ تعالیٰ دے دے. ناظرین اس کے بعد ہم سورہ الرعد کی طرف بڑھتے ہیں. سورہ الرعد میں ایک آیت ہے جو توحید کے ایک بہت بڑے مقام کو واضح کرتی ہے.
ناظرین میں نے عرض کیا تھا کہ توحید کی دو بنیادیں ہیں، ایک یہ کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کی جائے، دوسرے یہ کہ اللہ کے سوا کسی سے مانگا نہ جائے۔ یہی بات ہم اپنی نماز کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ میں کہتے ہیں، ایاک نعبد، یہ آپ کی اور صرف آپ کی ہم عبادت کرتے ہیں، و ایاک نستعین، آپ سے اور صرف آپ سے ہم مانگتے ہیں، کسی اور کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے۔ ہر نماز میں ہم یہ قول و قرار کرتے ہیں۔ اس بات کو قرآن مجید نے ایک خوبصورت مثال کے ساتھ واضح کیا ہے، اور میرا خیال ہے کہ شاید اس سے زیادہ خوبصورت مثال ممکن نہیں ہے۔ یہ قرآن کے اعجاز میں سے ہے۔ آیت کریمہ یوں ہے، سورہ الرعد اور جی لہو دعوت الحق، آیت نمبر 14، اسی کو پکارنا، اسی سے مانگنا، اسی سے دعا کرنا برحق ہے۔ رہی وہ دوسری ہستیاں جنہیں اس کو چھوڑ کر یہ لوگ پکارتے ہیں، وہ ان کی دعاؤں کا کوئی جواب نہیں دے سکتی۔ انہیں پکارنا تو ایسا ہے جیسے کوئی شخص پانی کی طرف ہاتھ پھیلا کر اس سے درخواست کرے کہ تو میرے منہ تک پہنچ جا، حالانکہ پانی اس تک پہنچنے والا نہیں۔ بس اسی طرح کافروں کی دعائیں بھی کچھ نہیں ہیں مگر ایک تیر بے ہدف۔ وہ تو اللہ ہی ہے جس کو زمین و آسمان کی ہر چیز طوعاً و کرہاً سجدہ کر رہی ہے، اور سب چیزوں کے سائے صبح و شام اس کے آگے جھکتے ہیں۔ پانی کی مثال دی، کوئی بیوقوف آدمی پانی کو دور سے پکارے، کبھی میں تو تیرے پاس نہیں آ سکتا، تو آ جا، چل کے اڑ کے میرے منہ تک پہنچ جا، میری پیاس بجھا دے۔ میں پہلی بات تو یہ ہے کہ پانی میں اتنی صلاحیت نہیں ہے کہ تیری بات سنے، اس کے بعد اس میں اتنی قوت نہیں ہے کہ وہ وہاں سے چلے اڑے اور تمہارے منہ تک پہنچے۔ بالکل یہی کیفیت ہے غیر اللہ کو پکارنا، ایسا ہی ہے جیسا کہ پانی کو پکار رہے ہو۔ اس کے بعد اللہ کے ذکر کے بارے میں سورہ الرعد میں آیت نمبر 27، وہ اپنی طرف آنے کا راستہ اسی کو دکھاتا ہے جو اس کی طرف رجوع کرے۔ ایسے ہی لوگ ہیں وہ جنہوں نے اس نبی کی دعوت کو مان لیا ہے اور ان کے دلوں کو اللہ کی یاد سے اطمینان نصیب ہوتا ہے۔ خبردار رہو، اللہ کی یاد ہی وہ چیز ہے جس سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوا کرتا ہے۔ پھر جن لوگوں نے دعوت حق کو مانا اور نیک عمل کیے وہ خوش نصیب ہیں اور ان کے لیے اچھا انجام ہے۔ سورہ بقرہ میں فذکرونی اذکرکم کی تشریح کرتے ہوئے کچھ بات واضح کی تھی، یہاں ذکر کے ایک اہم پہلو کی طرف اشارہ ہے کہ دل کا اطمینان چاہتے ہو تو وہ تو اللہ کی یاد میں ہے۔ اور ایک بات میں عرض کر دوں، اور یہ بات نظریاتی نہیں ہے، عملی ہے، تجرباتی ہے، آپ بھی چاہیں تو تجربہ کر لیں۔ اگر چاہتے ہیں کہ اس دنیا میں خوشی نصیب ہو، لذت، گریٹسٹ پلیجر وہ نصیب ہو، تو اللہ کا ذکر کثرت سے کر کے دیکھیں۔ اللہ کے ذکر سے اللہ کا قرب نصیب ہوگا، اور اللہ کے قرب سے زیادہ لذت اس کائنات کی کسی چیز میں نہیں ہے۔ اسی لیے فرمایا کہ اللہ کا ذکر کرو، اسی سے اطمینان اور لذت نصیب ہوگی۔ اس موضوع کو انشاءاللہ ہم آئندہ تفصیل سے لیں گے۔
آگے توحید کا ذکر آ رہا ہے اور یہ کہ لوگوں کی پیروی نہ کریں اللہ کے حکم کو چھوڑ کے. ارشاد گرامی ہے سورہ الرعد آیت نمبر 38 اور اس سے آگے. اے نبی تم صاف کہہ دو کہ مجھے تو صرف اللہ کی بندگی کا حکم دیا گیا ہے اور اس سے منع کیا گیا ہے کہ کسی کو اس کے ساتھ شریک ٹھہراؤں, لہذا میں اسی کی طرف دعوت دیتا ہوں اور اسی کی طرف میرا رجوع ہے. اسی ہدایت کے ساتھ ہم نے یہ فرمان عربی تم پر نازل کیا ہے. اب اگر تم نے اس علم کے باوجود جو تمہارے پاس آ چکا ہے لوگوں کی خواہشات کی پیروی کی تو اللہ کے مقابلے میں نہ کوئی تمہارا حامی و مددگار ہے اور نہ کوئی اس کی پکڑ سے تم کو بچا سکتا ہے. تم سے پہلے بھی ہم بہت سے رسول بھیج چکے ہیں اور ان کو ہم نے بیوی بچوں والا ہی بنایا تھا, اور کسی رسول کی بھی یہ طاقت نہ تھی کہ اللہ کے اذن کے بغیر کوئی آیت کوئی نشانی خود لا دکھاتا. ہر دور کے لیے ایک کتاب ہے, اللہ جو کچھ چاہتا ہے مٹا دیتا ہے اور جس چیز کو چاہتا ہے قائم رکھتا ہے. ام الکتاب یعنی وہ کتاب جو تمام کتابوں کا منبع و سر چشمہ ہے, ام الکتاب اسی کے پاس ہے. ناظرین اس کے بعد ہم سورہ ابراہیم شروع کرتے ہیں. سورہ ابراہیم میں جو موضوع بہت ابھرا ہوا ہمارے سامنے آتا ہے وہ کتاب اللہ کا ہی ہے. سب سے پہلے وہی سامنے آتا ہے اور پہلی آیت الف لام را کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الی النور الف لام را, یہ تو کوڈ ورڈز ہیں. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ ایک کتاب ہے جس کو ہم نے تمہاری طرف نازل کیا ہے تاکہ تم لوگوں کو تاریکیوں سے نکال کر روشنی میں لے آؤ, ان کے رب کی توفیق سے اس خدا کے راستے پر جو زبردست اور اپنی ذات میں آپ محمود ہے قابل تعریف ہے, اور زمین اور آسمانوں کی ساری موجودات کا مالک ہے. اس کے بعد آیت نمبر 4 میں پھر وہی بات جو میں بار بار عرض کرتا ہوں, وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه ليبين لهم, ہم نے اپنا پیغام دینے کے لیے جب کبھی کوئی رسول بھیجا ہے اس نے اپنی قوم ہی کی زبان میں پیغام دیا ہے تاکہ وہ انہیں اچھی طرح کھول کر بات سمجھائے. معلوم ہوا کہ اللہ کے پیغام کو سمجھانا نبی کا مقصد ہے, اللہ کے پیغام کو اللہ کے کلام کو جنتر منتر کی طرح سے بغیر سمجھے پڑھ گزرنا یہ نبی کا مقصد نہیں ہے. یہ میں ضرور کہوں گا کہ اللہ کے کلام کے ہر حرف میں اور ہر لفظ میں اپنے اپنے اثرات ہیں, وہ تو ہر حال میں ہوتے ہیں, اس کی اپنی برکات ہیں, اس کے اپنے فوائد ہیں, اس کا ثواب اس کا اجر اپنی جگہ پہ ہوگا. اس قرآن کو یوں دیکھ لینا بھی اپنی جگہ پہ عبادت ہے, النظر فی القرآن عبادہ, مجھے اس سے بھی انکار نہیں ہے, قرآن کو دیکھ لینا بھی عبادت ہے, لیکن مقصد صرف دیکھ لینا نہیں ہے, مقصد صرف بغیر سمجھے پڑھنا نہیں ہے, مقصد وہ ہے جو یہاں لکھا ہوا ہے, لِيُبَيِّنَ لَهُمْ, تاکہ ان کے سامنے اللہ کے کلام کو کھول کھول کر سمجھا دے. اس کے بعد اسی سورہ ابراہیم میں حضرت نوح کی قوم اور عاد اور سمود کے بارے میں قصے کے بارے میں ایک بیان ہے اور ان کے شکوک کا ذکر ہے
اور اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں کہ کیا اس کے وجود پہ بھی شک کیا جا سکتا ہے، اور پھر یہ کہ انبیاء جتنے بھی آئے ہیں وہ نوع بشر سے، جن سے بشر سے آئے ہیں۔ یہ چند آیات ہیں جن کا ترجمہ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ سورہ ابراہیم آیت نمبر 9، کیا تمہیں ان قوموں کے حالات نہیں پہنچے جو تم سے پہلے گزر چکی ہیں، قوم نوح، عاد، ثمود اور ان کے بعد آنے والی بہت سی قومیں جن کا شمار اللہ ہی کو معلوم ہے، ان کے رسول جب ان کے پاس صاف صاف باتیں اور کھلی کھلی نشانیاں لیے ہوئے آئے تو انہوں نے اپنے منہ میں ہاتھ دبا لیے اور کہا کہ جس پیغام کے ساتھ تم بھیجے گئے ہو ہم اس کو نہیں مانتے، اور جس چیز کو تم ہمیں دعوت دیتے ہو اور جس چیز کی تم ہمیں دعوت دیتے ہو اس کی طرف سے ہم سخت خلجان آمیز شک میں پڑے ہوئے ہیں۔ ان کے رسولوں نے کہا کیا خدا کے بارے میں شک ہے جو آسمانوں اور زمین کا خالق ہے؟ وہ تمہیں بلا رہا ہے تاکہ تمہارے قصور معاف کرے اور تم کو ایک مدت مقرر تک مہلت دے۔ انہوں نے جواب دیا تم کچھ نہیں ہو مگر ویسے ہی انسان جیسے ہم ہیں، تم ہمیں ان ہستیوں کی بندگی سے روکنا چاہتے ہو جن کی بندگی باپ دادا سے ہوتی چلی آ رہی ہے، اچھا تو لاؤ کوئی صریح سند۔ ان کے رسولوں نے ان سے کہا واقعی ہم کچھ نہیں ہیں مگر تم ہی جیسے انسان، لیکن اللہ اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتا ہے نوازتا ہے، اور یہ ہمارے اختیار میں نہیں ہے کہ تمہیں کوئی سند لا دیں، سند تو اللہ ہی کے اذن سے آ سکتی ہے، اور اللہ ہی پر اہل ایمان کو بھروسہ کرنا چاہیے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اے اللہ پاک، پیارے نبی پاک کے صدقے میں ہمیں قرآن کریم پڑھنے، اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ پاک، پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھ اور اس کی حفاظت فرما، اور ہمارے والدین، اہل و عیال اور تمام مسلمان مردوں اور عورتوں کو بخش دے۔ آمین ثم آمین۔